ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ بی بورڈ کی طرف سے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ بی بورڈ کی طرف سے ہم نے سارے جتنے بھی ہمارے بی کلٹیویٹ کر رہے ہیں فارمرس ان کو بلایا ہے اور 2 دن کا ہم سیمینار کر رہے ہیں تاکہ یہ انفارمیشن لوگوں تک جائے کہ بی کلٹیویشن میں بھی جو ہے وہ انکم جنریٹ ہوتی ہے، سپلیمنٹ ہوتی ہے. بہت سارے فارمرس ہمارے جو ہیں اس میں انوالوڈ ہیں اور بارہ مولہ میں ہم نے انڈر ایوارڈ منی ایسپریشنل ڈسٹرکٹ بھی بہت سارے جو پبلک سیکٹر میں پلانٹس لگائے ہیں اس کی فلٹریشن پیکیجنگ کے لیے. اس کے ساتھ ساتھ بہت ڈفرینٹ ٹائپ کی ہنی ہمارے گلمرگ میں یا اڑی سیکٹر میں پروڈیوس ہوتے ہیں جو کہ بہت یونیک کوالٹی کے ہیں اور اوریجنل برانڈ ہم کریٹ کر رہے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم اس کو آن لائن پلیٹ فارمس پہ بھی آن بورڈ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. آج کا جو سیمینار رہے گا اس میں جتنے بھی ہمیں سجیشنس وغیرہ آئیں گی اس سے ہم اگلے سال کا بھی پلان بنا سکیں گے کہ اس طرح سے زیادہ سے زیادہ فارمرز کو اس میں انکلوڈ کیا جائے اور ان کی انکم کیسے انکریز کر سکتے ہیں. شیخ کمیونیکیشن شیری ضلع بارہ مولہ میں الیکٹرانک ترازو کے بااختیار ڈیلر جو آپ کے لیے لا رہے ہیں جدید ٹیکنالوجی سے لیس ترازو. اپنے کاروبار میں شفافیت اور خریداروں کا اعتماد حاصل کرنے کے لیے ان جدید ترازو کا استعمال کریں. یہاں پر نئے ترازو دستیاب ہونے کے ساتھ ساتھ الیکٹرانک ترازو کی تسلی بخش مرمت بھی کی جاتی ہے. جدید و منفرد ناپ تول آلات میں ہمارے پاس ویٹ برج، چکن سکیل، ڈونگا سکیل، سویٹ سکیل، پرائس کمپیوٹنگ سکیل، ہینگنگ سکیل، چائنیز ہینگنگ سکیل دستیاب ہیں. جبکہ ہمارے یہاں CCTV کیمرے نصب کرنے کی سہولیات بھی میسر ہیں. تو تشریف لائیے شیخ کمیونیکیشنز نزدیک گرامین بینک شیری بارہ مولہ. فون نمبرات ہیں 9906939540، 9469779236.